السلام علیکم، انفارمیشن زون میں آپ لوگوں کو خوش آمدید. دوستو، آج ہم دیکھیں گے کہ ایک موبائل میں دو واٹس ایپ کس طریقے سے استعمال کیے جا سکتے ہیں. تو سب سے پہلے میرے چینل انفارمیشن زون کو لائک بھی کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، تاکہ آپ کو اچھی سے اچھی انفارمیٹیو ویڈیوز مل سکیں. جی ہاں دوستو، آج کل موبائل میں ڈول سم فیچر بہت عام ہو گیا ہے اور زیادہ تر لوگ ایک نمبر فیملی اور ایک کام کے لیے رکھتے ہیں. جس سے اسمارٹ فونز متعارف کروائے گئے ہیں تو صارفین چاہتے ہیں کہ اس میں ایک وقت میں دو واٹس ایپ چل سکیں، تو اس کے لیے صارفین کافی پریشان نظر آتے ہیں. تو اس کا آسان سا حل ہے کہ جس کی مدد سے صارفین ایک موبائل میں دو واٹس ایپ استعمال کر سکتے ہیں. تو آئیے ڈفرینٹ موبائلز کے اندر ہم ڈفرینٹ سچویشنز کے اندر ہم کس طریقے سے استعمال کریں گے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. سب سے پہلے اینڈرائڈ فونز. دوستو، بہت سی موبائل کمپنیوں نے ڈول سپیس کا فیچر متعارف کروا دیا ہے، جس سے صارف اس فیچر کو موبائل میں کھول کر ایک وقت میں دو واٹس ایپ استعمال کر سکتے ہیں. الگ الگ کمپنیوں کے الگ الگ طریقہ کار ہے. سامسنگ نے اپنے نئے آپریٹنگ سسٹم میں ڈول سپیس کا فیچر متعارف کروایا ہے، جس کو آپ موبائل کی سیٹنگ میں جا کر ایڈوانس فیچر میں جا کر ڈول میسنجر کو آن کر سکتے ہیں. EMUI یا ہواوے. دوستو، ہواوے کے موبائل میں بھی اس سے ملتا جلتا فیچر ہے، جس سے صارفین ایک موبائل میں دو ایک جیسی ایپ کا استعمال کر سکتے ہیں. اس فیچر کو کمپنی نے ٹوئن ایپ کا نام دیا ہے. اب بازیں دیگر یا نجی موبائل کمپنیوں کے موبائل فونز کے متعلق. دوستو، جن صارفین کے پاس اس فیچر کی سہولت موجود نہیں ہے، وہ پلے سٹور سے پیرلل سپیس یا ڈول سپیس کی ایپ کے ذریعے اس فیچر کو استعمال کر سکتے ہیں، جس کے بغیر کسی قیمت کی ادائیگی کے آپ کو مل سکتی ہے. اب آ جائیں آئی فون صارفین. دوستو، آئی فون صارفین کے لیے فی الحال اس سروس کے متعلق کوئی ایپ نہیں ہے اور مستقبل میں اس فیچر کے آنے کی توقع بھی نہیں ہے. امید ہے آج آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. مزید ویڈیوز کے لیے میرا چینل انفارمیشن زون کو لائک بھی کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے اور شیئر بھی کیجیے. دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم.